सफ़ीर अदब यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। पेश है इसमें चुग़ताई के अफ़सानवी मजमूए छोटे में शामिल अफ़साना सफ़र में। काश ये रेलें ज़रा कम हिला करतीं, घड़ घड़ फट फट झड़ झड़। मालूम होता है कि पहिए अब निकले और अब निकले। रेल में बैठकर इंसान किन किन अजीबो गरीब जावियों से हिलता है, आड़ा तिरछा, फिर गोल गोल चक्करों की सूरत में, और फिर शुमाल से जुनूब की तरफ, और कंधे मशरिक़ और मगरिब की सिमतों में जुंबिश करते हैं, और लटकी हुई टांगें मुसल्लस बनाना शुरू कर देती हैं। पानी का गिलास कई दफ़ा निशाना बांधने के बावजूद भी कभी ठोड़ी और कभी नाक से टकरा कर पानी छलका देता है। इससे तो छकड़े हज़ार दर्जा भले थे। जब हिलते हिलते इंसान थक जाए तो ठहरा तो सकता है, मगर यहाँ रेल में तो बस हिलो हिलो और पागल हो जाओ। सामने बैठा हुआ इंसान हिलने के साथ साथ फिसलने भी लगा। उसकी टांग जो पहले ही रान तक खुली हुई थी और भी आगे खुलने लगी। न जाने किस अजीब तरीके से धोती बांधी थी कि गज़ों कपड़ा लिपटा होने के बावजूद हर जुंबिश खतरनाक तौर पर उसे बरहना करने पर तुली हुई थी। काश वो जाग जाए। मैंने दुआ मांगना शुरू की। काश वो एकदम ही तड़प कर उस कपड़ों की गठरी में से निकल आए। ये सिसक सिसक कर जो उसकी धोती बराबर खिसक रही है, इससे कहीं बेहतर है कि वो एकदम फैसला कर दे। 3 स्टेशनों से यही जांकनी सी तारी है। बड़ी मायूब सी बात है, लेकिन ऐसे मौके पर ख्वाह नज़र उठती है, और है ये बड़ी अजीब बात कि कोई उसे कुछ नहीं कहता। मेरी सीट से ज़रा हटकर एक पूरी सीट लबालब एक औरत से भरी हुई थी। पहाड़ की पहाड़ औरत न जाने कैसे एक बच्चे को दूध पिला रही थी। सारी रात बच्चा दूध पीता रहा और वो बिल्कुल गाफिल सोती रही। जब कोई स्टेशन आ जाता तो बच्चा कूं कूं करके चपड़ चपड़ मुंह मारने लगता। औरत का पिलपिला जिस्म हर जुंबिश पर मुख्तलिफ सिमतों में हिल रहा था। बच्चा पेट पर छिपकली की तरह चिपका हुआ बराबर दूध पी रहा था, गोया वो पैदा ही इस ज़रूरी काम के लिए हुआ है। वो रात भर दूध पीता रहा, अब पी रहा था और न जाने उसे अभी कितना और पीना था। औंधा होने की वजह से उसकी नाक पिचकी जाती थी, जिसमें से गलाजत के बुलबुले निकलकर हवा में फूट रहे थे। काश बच्चा ज़रा दूध कम पीता और वो नंगी टांग वाला मुसाफिर धोती संभाल लेता तो मेरा सफ़र इतना तल्ख न होता। रेल के झटकों ने नए जाविये इख्तियार कर लिए थे और जिस्म को ज़रा मुख्तलिफ अतराफ में हिलने में निस्बतन सुकून मिल रहा था। जब तक रेल चलती रहती है, डब्बे की बदबू ज़रा दबी रहती है। रेल रुकते ही पसीना और मैले कपड़ों के भपके उठने लगे। बाहर चंद बेफिक्रे नौजवानों ने टहलना शुरू किया। काश कोई हमारे नौजवानों को आवारगी सिखा सकता। जी हाँ, आवारगी भी एक हुनर है। मुझे याद है कि चौराहे पर से गुजरते वक्त एक अंग्रेज़ सिपाही खड़ा रहता था। बड़ी शर्म की बात है, पर वो कुछ इस मज़े से टुई करके सीटी बजाता था कि लुत्फ़ आ जाता था, और उसकी करंजी आँख शरारत से झपकती थी तो हम लोग बेइख्तियार मुस्कुरा देते थे। ज़रा गौर कीजिए, बच्चा, मुसाफिर जिसकी धोती नई करवट लेने के बाद और भी ख़तरनाक हो चली थी, रेल के हिचकोले, और फिर गलतफहमी का शिकार 20वीं सदी के नौजवानों की बदमिजाजी। जी चाहा इनमें से एक को बुलाकर कहूँ, भाई ये शेर जो तू गुनगुना रहा है बहुत पुराना है। शोले तूर में से कोई जलता हुआ शेर पकड़, और तेरे बालों में जो आंवले का तेल है आध दर्जन सरों के लिए काफ़ी होता। और तेरी बाईं मूछ दाईं मूछ से ज़रा ऊंची कटी है, उभर उभर कर तेरे ज़ौक़ की दाद दे रही है। और पान इतना मत चबा, तेरी कचलियाँ बहुत नुमायाँ हैं, पान की पीक में लिथड़ कर बड़ी भयानक हो रही हैं। और तू इतनी ढीली धोती मत पहन, और कुर्ता भी बहुत बड़ा है। ये जो तूने सिनेमा में अशोक कुमार वगैरह को बेगिरेबान के बड़े बड़े थैले पहने देखा है, वो तेरे इस ठंगने से कद पर अच्छे नहीं लगते। और मगर वो एक नई ब्याही दुल्हन को डब्बे में से झांकते देखकर अजीब भयानक हरकतें करने में मशगूल, भला मेरी क्यों सुनेगा। आह, मेरी आंखें, जी चाहा मुट्ठी भर के रेत उठाकर झोंक लूं। रेल का कोयला न जाने कितना घुस गया। मेरा जी बुरी तरह मतला रहा था। मालूम हो रहा था कि वो सारा दूध जो वो बच्चा पी रहा है और पी चुका है, मेरे ही हलक से गुजर रहा है, और मुंह का मज़ा बदलने के लिए मैंने डलिया में से तिनके तोड़कर चबाना शुरू किए। दो कुली हंसी मजाक में बाहम गुत्थम गुत्था अजीबो गरीब गालियां दे रहे थे। मैंने सोचना शुरू किया कि दूसरी कौमों की गालियां भोली और गैर दिलचस्प होती हैं। हिंदुस्तानी दिमाग कम से कम गालियों की ईजाद में तो सब कौमों से आगे है। जिस नुक्ते पर हमारे यहाँ गालियों में ज़्यादा जोर दिया जाता है, उसका और लोगों को गुमान ही नहीं। हज़ारों आर्ट तो दुनिया में लापरवाही का शिकार हो जाते हैं,
اور ہمارے ہندوستانیوں کے آرٹ کو تباہ ہی کر ڈالا گیا۔ انگوٹھے کاٹ ڈالے گئے کپڑا بنانے والوں کے۔ آپ اس بچے ہی کو لیجئے اور اس کی ماں کو، جو 18 گھنٹے سے دودھ پی رہا ہے۔ فی گھنٹہ حساب لگائیے تو کتنا پی چکا ہوگا۔ اور وہ ماں اگر کسی تہذیب یافتہ ملک میں ہوتی تو نہ جانے کتنے تمغے اور میڈل مل چکے ہوتے۔ اور مجھے بڑے بڑے حروف میں بچے اور ماں کی حیرت انگیز حرکتوں کے متعلق سنسنی خیز الفاظ نظر آنے لگے۔ دبلا پتلا بچہ باوجود اس تندہی سے جتے رہنے کے، حیرت زدہ ہوتے ہوتے میرا سر دکھنے لگا اور میں نے اونگنے کی کوشش کی۔ کھٹ کھٹ کھٹ، کسی نے سر پر ہتھوڑے مارنے شروع کیے۔ ٹکٹ بابو صاحب اپنا سروتا کھڑکی کے پاس کھٹکھٹا رہے تھے۔ 3rd کلاس میں سفر کرنے والوں کے نہ تو شاید بھیجا ہوتا ہے اور نہ اس میں احساس۔ جی چاہا پاگل ہو جاؤں۔ پاس ہی 2nd کلاس میں ایک قدر پوش لیڈر نہ جانے رات کو کون سے اسٹیشن پر سوار ہو گئے تھے۔ جب وہ اسٹیشن پر اتر کر سر کھجاتے یا اخبار خریدتے تو میں برابر انہیں غور سے دیکھتی۔ انہی دنوں میں ایک کتاب پڑھ رہی تھی جس میں ایک معمولی عورت نے ایک بڑے مشہور آدمی پر طاری ہونا شروع کیا اور ایسی پیچھے لگی کہ آخر اسے مروب کر کے چھوڑا۔ میرا ارادہ بھی ہمیشہ سے ہی کوئی انہونی اور سنسنی خیز حرکت کرنے کا ہے، جو اور عام لڑکیوں نے نہ کی ہو۔ پہلے میں سوچا کرتی تھی ایڈیٹر یا کوئی مشہور مصنف ٹھیک رہے گا، پھر میری رائے بدل گئی۔ آج کل لیڈر ذرا آنکھ میں جچتے ہیں، اور ان لیڈر صاحب کی آنکھیں بڑی بڑی، کھلی ہوئی پیشانی، دھوتی کے پلو سے کھیلتے ہوئے وہ خاصے شریف آدمی معلوم ہو رہے تھے۔ کن پٹیوں پر سفید سفید بال جھلک رہے تھے جو ان کے مفکر ہونے کا ثبوت دے رہے تھے۔ جنکشن پر میں نے جان بوجھ کر بک اسٹال پر ان سے ملاقات کر لی۔ ہماری استریاں ہی ہمیں آزاد کرا سکتی ہیں، انہوں نے میری ساڑی کے موٹے کھدر سے مروب ہو کر کہا۔ دل میں تو مجھے شرم آئی کہ ساڑی لیتے وقت میں نے ملکی بہتری سے زیادہ اسٹائل پر توجہ دی تھی، مگر انہیں کیا معلوم۔ میں نے جلدی جلدی ان سے نصیحتیں لینا شروع کی۔ صاحب، عورتوں کی مدد کے بغیر ہندوستان آزاد نہیں ہو سکتا۔ مجھے یاد آ گیا جب کالج کے زمانے میں ایک دفعہ خوش رنگ جھنڈے لے کر ہم لوگ کھدر کی ساڑیاں پہن کر نکلی تھیں۔ سلطانہ کی پیلے رنگ کی ساڑی بھیانک معلوم ہو رہی تھی، اور ششی نے اپنی مور کے رنگ کی ساڑی سنبھالتے ہوئے مجھے جلوس کے درمیان میں ہی اس کی ساڑی کے رنگ پر توجہ دلائی تھی، اور اس وقت سلطانہ کے کانوں پر پڑے ہوئے بال بالکل کنٹوپ کی طرح معلوم ہو رہے تھے۔ ہاں، زینب غضب کی لگ رہی تھی، پر وہ راستہ بھر نریندر صاحب سے فس کرتی گئی تھی۔ جوگی بیچاری نے ششی سے کتنی دفعہ ساڑی مانگی، مگر ششی کی ساری ساڑیاں جلوس والی لڑکیوں نے پہلے ہی لے لی تھیں، اور وہ اسی روز نئی کھدر کی ساڑی لائی جس کے کلف کی بو سے ناک اڑی جا رہی تھی۔ استریوں کو کسی دکھ کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، وہ بولے۔ لیجئے، بھلا ہم لوگ دکھ کی پرواہ کریں گے؟ جلوس میں جاتے وقت دل سے دعائیں مانگ رہے تھے کاش پولیس مزاحمت کرے، ورنہ یہ تو کچھ بات نہ ہوگی کہ جلوس نکلے اور یوں ہی گشت لگا کر چلا آئے۔ جوگی تو یہاں تک کہتی تھی کہ کاش لاٹھی چارج ہو ہم پر، مگر وہ تو ہماری قسمت میں نہ تھا۔ پولیس کو جیسے ہمارے دل کا حال معلوم ہو، اور جلوس پھسپھسا ہی رہتا اگر ایک جھگڑا نہ اٹھ کھڑا ہوتا۔ وہ کچھ بندے ماترم اور ہندوستان ہمارا پر رسہ کشی ہوئی، ششی کو کھانسی آ گئی، یہ جھگڑا یوں ہی دب گیا۔ جس بات میں عورتیں حصہ نہ لیں تو جانو گاڑی کا ایک پہیہ نہیں۔ مجھے یاد آیا کہ بہت دن ہوئے میں نے ایک فلم دیکھی تھی، اس میں سوائے ایک بوڑھی ہوٹل والی کے اور کوئی عورت نہ تھی۔ اس قدر غیر دلچسپ فلم تو میں نے ساری عمر نہیں دیکھی۔ ہم سارا وقت اسی انتظار میں رہے کہ اب کوئی عورت آئے اور اصل تماشا شروع ہو، اور سچ کہتی ہوں ایک پہیہ کی گاڑی تو پھر بھی چل جائے، وہ فلم تو ذرا بھی نہ چلی۔ اور پھر مجھے ایک دم خیال آیا کہ ہم لوگ زندگی کو گاڑی سے کیوں تشبیہ دیتے ہیں، چکی سے کیوں نہیں دیتے، یا چمٹے سے کیوں نہیں؟ یہ خیال بڑا بے تکا تھا، پر آ گیا دل میں۔ اگر لیڈر صاحب کو میرے دل کی باتیں معلوم ہو جاتیں تو بس نہ جانے کیا کرتے۔ وہ کتنی دیر تک ایک کوڑھ مغز سے سر مارتے رہے جس کے خیالات کا سر نہ پیر۔ مگر اس میں میرا کیا قصور کہ ایک بات پر مجھے ہزاروں الٹی سیدھی باتیں یاد آ جاتی ہیں۔ پھر کچھ موجودہ نظام تعلیم کا ذکر ہونے لگا، 2-3 اور آ کر سننے لگی۔ ان میں سے ایک کی ناک سکڑے ہوئے لمبے عجیب چہرے پر عجیب چیز لگ رہی تھی، گویا ریگستان پر ایک تمبو تنا ہوا ہے۔ دانت ان کے بھی پھپھوندی لگے ہوئے تھے۔ میرا دل چاہا کوئی ان کے دانت مانجھ دے، اور لیڈر کا لیکچر سننے کے بجائے میں حیرت میں ڈوبی یہ سوچ رہی تھی کہ اس شخص کی بیوی کیا کرتی ہوگی۔ کاش کوئی ان کے دانت مانجھ دیتا، اور میرا دل گھبرانے لگا۔ جی چاہا کسی نہایت خوبصورت آدمی کو دیکھوں جس کے دانت پھپھوندی چڑھے ہوئے نہ ہوں،
اور جس کی ٹانگ دھوتی میں سے ران تک نہ کھلتی ہو، اور جس کے کپڑوں میں سے ہلکی ہلکی پینتلین کی خوشبو آ رہی ہو، اور اس کے سینے پر سر رکھ کر اتنا روؤں کہ سارا کوئلہ جو راستہ بھر میری آنکھوں میں جھونکا گیا تھا دھل جائے، اور بچے کے تصور سے جو میرا جی متلایا تھا، اور وہ 3 آوارہ مزاج بننے کی کوشش کرتے ہوئے نوجوان، قلی اور ان کی گالیاں، ریل کے ہچکولے، یہ دنیا ساکت ہو جائے اور بس۔